हर जमाने में ये होता रहा है, इमाम के जमाने में ये होता रहा।
جسے بادشاہ کہتے ہوئے بادشاہ کی توہین محسوس ہوتی ہے, کیسے کیسے مظالم کیے, کیسے کیسے ظلم اٹھائے. کہ اگر کوئی غائب حسین جانا چاہتا ہے تو کہتا ہے پہلے وہ اپنا دانیا ہاتھ کروائے, پھر جائے گا, بایاں ہاتھ کروائے پھر جائے گا. اپنے بیٹے کے گلا کٹوانے کے بعد اس کے پینے پر اپنے پیر کو رکھے, ماں جلد سے جلد کی ہوگی. یہ دادا گھومنے کا کہنا بہت آسان ہے, جس نے اس مندر کو دیکھا ہے, جس مندر سے پیش آئے ہیں, جن کے سامنے مندر پیش آئے ہیں, اس کا اندازہ کر کے حاضر کہ متوقع یہ حکم دیتا ہے کہ اگر کوئی دائیں دائرہ جانا چاہتی ہے, یہ جانا چاہتا ہے تو اسے پہلے قربانی دینا ہوگی, ہاتھ کٹوانا ہوگا. ایک بڑھیا عورت آتی ہے, اس سے کہا گیا کہ تم کیسے جا رہی ہو, تمہارے پاس اولاد بھی نہیں ہے, تمہارے پاس اولاد بھی نہیں ہے. تو میں نے بہت وعدے کیے اور وعدے کرنے کے بعد میں نے پیسے جمع کیے تاکہ میں پیسے دے کر کے زیارت کے حسین کو جاؤں, زیارت کے حسین کو جاؤں. اے بتاؤ تو بھی زیارت کرنے کے لیے کیا بتا پڑا رہے ہیں لوگ, اللہ اکبر, زیارت پر حسین جانے کے لیے کتنی پابندیاں موجود رکھی ہیں. یہاں تک کہ کربلا کے میدان میں ہر چلوایا اس نے, نہر جا کر کے پانی لے کر جاتا ہے, لیکن نہر سمندر تھی کہ جب سکینہ میں پانی نہ ہوگا راستے سے پانی پہنچ جائے گا. یہ ہزاروں ہمارے راستے سب سے کام امام علی النقی علیہ السلام کو زہر کا اثر شہید کیا گیا. زہر کا اثر پہلے زبان پر, پھر گلے پر, پھر کلیجے پر, اور زہر جب اندر جاتا ہے تو کاس کا بلوا پارا ہو جاتا ہے, گلے کا دھونے لگتا ہے, آنکھوں پر دھواں نکلنے لگتا ہے, گلا سڑنے لگتا ہے. یہ بولو پیاس کا بلوا بن جاتا ہے, اور پیاس کا بلوا بن جانے کے بعد لیکن امام اس کے حیثیت میں بھی سب ہے کہ پانی آتا تو آپ پی لیتے, لیکن پانی آتا ہے بابا جب بھی مولا گھر میں آئے گا پانی آ گیا, جب بھی گاؤں آئے گا پانی آ گیا, جب بھی گاؤں آئے گا پانی آ گیا. چار بندھن کا بڑا کٹ گیا کہ سچی کا بار بار کہتی ہے آئے گا آئے گا, لیکن کوئی پانی دینے والا نہیں, کوئی پانی دینے والا نہیں ہے. یہ بازاروں تیرے بازاروں امام علی نبی علیہ السلام کو زہرِ سماع سے شہید کیا گیا. برداشت کرے گی آپ سے دیکھے امام نے سفر لے کر یہ سلام نے بڑے سخت اور احتمام کے ساتھ آپ کا جنازہ اٹھایا. میں کہوں گا ہاں ہاں دیکھ رہے ہوتے ہیں تو جنازہ اٹھایا جاتا ہے, دیکھ رہے ہوتے ہیں تو لاش کریا کیا جاتا ہے, لیکن آج کر بلا نے وکیل Yeah.